अस्सलाम वालेकुम और न्यूज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद अरसलान। शामिल करते हैं आज की अहम इलाकाई खबर शामिल करते हैं फाजलपुर से। सरदार डॉक्टर हफीजुर रहमान खान की कोशिशों से फाजलपुर की आवाम के लिए सस्ते आटे की फराहमी को यकीनी बनाया गया। सरदार डॉक्टर हफीजुर रहमान खान दुरेशक ने फूड इंस्पेक्टर बाजवा और मलिक मुनीर को हिदायत की है कि फाजलपुर की गरीब आवाम को सस्ते दामों में आटा मुहैया किया जाए। गवर्नमेंट ने आटे के जो नर्ख मुकर्रर किए हैं, आवाम को इसी कीमत पर आटा मुहैया किया जाए। सरदार डॉक्टर हफीजुर रहमान खान दुरेशक की इस हिदायत पर फौरी अमल दरामद किया गया और फाजलपुर की आवाम के लिए सस्ते दामों में आटे की फरोख्त को यकीनी बनाया गया। फाजलपुर की आवाम ने सरदार डॉक्टर हफीज रहमान खान दुरेशक के इस एहसन इक़दाम को खूब सराहा और खुशी का इजहार किया और दुआएं भी दी। बक्कर से आपको बताते चले, पाकिस्तान की पहली डिजिटल और 7वीं मरदमशुमारी का आगाज आज हो गया। जिला भर में 1042 सुपरवाइजर और शुमार कुनिंदा एहलकार ड्यूटी पर मामूर होंगे। सेंस सपोर्ट ऑफिसर मुजम्मल हुसैन 4 तहसीलों के 245 सर्कल और 1567 ब्लॉक्स बनाए गए। स्पोर्ट्स सेंस ऑफिसर 121 सुपरवाइजर और शुमार कुनिंदा रिजर्व रखे गए। मुजम्मल हुसैन मरदमशुमारी 1 अप्रैल तक जारी रहेगी। सेंस स्पोर्ट ऑफिसर की ब्रीफिंग। कोहाट से आपको बताते चले, कौमी असम्बली के आजाद उम्मीदवार जौहर सैफुल्लाह खान की पोजीशन मजबूत हो गई है। शहर भर से नाज़िमीन, ट्रेड यूनियन सदूर और बड़े खानदानों के हमायदीन ने हिमायत की यकीन दहानी करवा दी। तफसीलात जानते हैं अब्दुल बासित की इस रिपोर्ट में। कोहाट में कौमी असम्बली के ज़िमनी इंतखाबात का ऐलान होते ही सियासी जलसों, मीटिंग्स और घर घर मुहिम का सिलसिला शुरू हो गया है। हल्का NA 32 से 5 उम्मीदवारों में आज़ाद उम्मीदवार सेठ जौहर सैफुल्लाह खान की पोजीशन मजीद मजबूत हो गई है। कोहाट सिटी में मुनक़िदा माइती जलसे से साबिक उम्मीदवार सूबाई असम्बली पीर आदिल शाह, साबिक नाजिम मीर जमान शनवारी, साबिक नाजिम हाजी जवेद नूर, कौमी वतन पार्टी के महमूदुल इस्लाम और अक़लीती बरादरी से मुबशर नाज ने आज़ाद उम्मीदवार सेठ जौहर सैफुल्लाह खान की भरपूर हिमायत का ऐलान कर दिया, जिसकी वजह से शहर भर में उनकी पोजीशन बाकी उम्मीदवारों से बेहतर हो चुकी है। कौमी असम्बली का ज़िमनी इलेक्शन 16 मार्च को होने जा रहे हैं। कोहाट में मैदान गर्म है, वक्त कम, जबकि मुकाबला निहायत सख्त है। अब्दुल बासित ऑन न्यूज़ कोहाट। आगे बढ़ेंगे, आपको बताते चले, जाहिद हुसैन की रिपोर्ट के मुताबिक सादिकाबाद में राशन कार्ड पर लोगों से 2000 पर 500 कटौती ले रहा है और इसकी दुकान भी रजिस्टर्ड नहीं है। हम AC और DC से दरख्वास्त करते हैं कि इन लोगों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाए। दुकानदार का नाम संदीप कुमार और प्रकाश कुमार वल्द मूलचंद राम। माचका शहर में गरीब आवाम परेशान। थाना माचका SHO से भी अपील है कि इनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए। चनियोट से सैयद मुजाहिर बादशाह की रिपोर्ट के मुताबिक इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस के VN के मुताबिक शोहदा दौरान सर्विस वफात पाने वाले पुलिस एहलकारों की फैमिलीज की वेलफेयर के लिए इकदामात जारी। पुलिस एहलकारों के बच्चों को फैमिली क्लेम चनियोट पुलिस में दर्जा चहारम की नशिस्तों पर भर्तियां कर लिया गया। इस सिलसिला में DPO दफ्तर में तकरीब का इनेकाद किया गया। DPO वसीम रियाज खान ने फैमिली क्लेम पर भर्ती होने वालों को तकर्री आर्डर दे दिए। मखदूम अहमद महमूद, आपकी ये तजवीज़ इस वक्त काबिल कबूल है जब आप पाकिस्तान की खातिर अपनी आधी जायदाद कौमी खजाने में जमा करवाएं। आप जैसे तमाम मखदूम, सरदार, रईस, चौधरी, जितने भी आपके लेवल के लोग हैं, वो अपनी जायदादें 20% भी खजाने में जमा करवाएं। वजीर, मशीर, MNA, MPA, सरकारी अफसरान सिर्फ 6 माह के लिए अपनी फजूल मरात लेना बंद कर दें तो कौमी खजाने में बहुत पैसा जमा होगा। अगर आप सियासतदान और तमाम सियासी पार्टियां, बमा, सरकारी ऑफिसरान वाकई पाकिस्तान से मुखलिस हैं तो ऐसे फैसले करने की जरूरत है। अब यकीन जाने, पाकिस्तान चंद सालों में टॉप 10 मुल्कों की लिस्ट में आ जाएगा। बिस्मिल्लाह करें, देर किस बात की है। गरीब आवाम का खून चूसना बंद करें। समंदरी से आपको बताते चले, डिप्टी कमिश्नर की हिदायत पर समंदरी मरदमशुमारी मजमूई तौर पर 7वीं और पहली डिजिटल मरदमशुमारी का आगाज कर दिया गया। पहले मरहले में घरों की ब्लॉक वाइज नंबरिंग की जाएगी। डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद शुमार कुनिंदा मरदमशुमारी के दौरान आवाम का डाटा डिजिटल कंप्यूटर टैब में ऐड करेगा। डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद शहरी शुमार कुनिंदा को दुरुस्त डाटा फराहम करके कौमी जिम्मेदारी निभाएं। मरदमशुमारी में घर, स्कूल, अस्पताल भी मार्क किए जा रहे हैं। डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद की ब्रीफिंग, किसी सूरत भी लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। मलिकवाल से असलम जावेद की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर शाहिद इमरान मार्थ ने रूरल हेल्थ सेंटर बोसाल का दौरा किया। इस मौका पर CO हेल्थ डॉक्टर मोहम्मद आबिद यूसुफ, डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर शकील नजर, डॉक्टर साहिबान और तिब्बी अमला भी मौजूद था। अपने दौरे के दौरान डिप्टी कमिश्नर ने अस्पताल में सफाई सुथराई, जनाना मर्दाना वार्ड के अलावा दीगर शोबों का तफसीली मुआयना किया और वहाँ पर इलाज मुआवजा के लिए आए हुए मरीजों को दी जाने वाली सहूलियात का भी जायजा लिया। उन्होंने मुख्तलिफ मरीजों से तिब्बी सहूलियात
سہولیات کی فراہمی سے متعلق استفسار بھی کیا، جس پر مریضوں نے علاج معالجہ کے حوالے سے دی جانے والی سہولیات پر اطمینان کا اظہار کیا۔ قبل از ڈپٹی کمشنر نے ہفتہ شجرکاری مہم کے تحت RHC بوسال میں پودا بھی لگایا۔ لیاقت پور سے آپ کو بتاتے چلے تحصیل میں 7ویں مردم اور خانہ شماری کا افتتاح کر دیا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر سرمد علی بھاگت نے مردم شماری کا افتتاح کیا۔ اسسٹنٹ کمشنر نے ہاؤسنگ اسکیم میں گھر کو پہلا نمبر لگایا۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر سرمد علی بھاگت نے کہا کہ ملک میں پہلی مرتبہ ڈیجیٹل مردم شماری کی جا رہی ہے۔ انتظامیہ مردم شماری میں شفافیت یقینی بنانے میں اپنا بھرپور کردار ادا کرے گی۔ NC لیاقت پور میں کنٹرول رومز قائم اور عملہ تفویض کر دیا گیا۔ مردم اور خانہ شماری 2 مرحلوں میں مکمل کی جائے گی۔ انہوں نے مزید بتایا کہ مردم اور خانہ شماری کا پہلا مرحلہ 15 مارچ جبکہ دوسرا 1 اپریل کو اختتام ہوگا۔ تحصیل 726 بلاکس پر مشتمل ہے۔ تحصیل بھر میں 363 اینومینیٹر اور 52 سپروائزر کام کریں گے۔ لیاقت پور سے آپ کو بتاتے چلے موٹر سائیکل کو بچاتے ہوئے مسافر بس الٹ گئی۔ حادثے میں 3 افراد جان کی بازی ہار گئے جبکہ 29 افراد زخمی ہو گئے۔ لاشوں اور زخمیوں کو تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال لیاقت پور منتقل کر دیا۔ صادق آباد سے پاک پتن جانے والی مسافر بس لیاقت پور کے قریب موٹر سائیکل کو بچاتے ہوئے الٹ گئی۔ حادثے میں 3 افراد جاں بحق 29 زخمی ہو گئے۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی ریسکیو ٹیم موقع پر پہنچ گئی۔ موٹر سائیکل سوار محکمہ صحت کے 2 ملازم موقع پر جاں بحق ہو گئے جبکہ ایک شدید زخمی اور ہسپتال میں دم توڑ گیا۔ 17 معمولی زخمیوں کو فرسٹ ایڈ دی گئی جبکہ شدید زخمی ریسکیو ٹیموں نے تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال منتقل کر دیے۔ پاک پتن سے آپ کو بتاتے چلے غریب عوام کا آٹے کی خاطر احتجاج کرنا مہنگا پڑ گیا۔ پولیس نے آٹے کے حصول کے لیے آنے والوں پر مقدمہ درج کر لیا۔ سیاسی سماجی حلقوں انسانی حقوق کی تنظیموں کا شدید احتجاج، اعلیٰ حکام سے نوٹس کا مطالبہ۔ پاک پتن کے علاقہ نورپور میں انتظامیہ نے آٹے کی ترسیل کے لیے بلڈنگ نہ ملنے پر آٹا ملکہ ہانس منتقل کر دیا تھا جس پر عوام نے پل نورپور احتجاج کیا تھا۔ تھانہ ملکہ ہانس پولیس نے آٹے کے حصول کے لیے احتجاج کرنے والے درجنوں افراد پر مقدمہ درج کر لیا۔ غریب اور محنت کشوں پر مقدمہ درج کرنے پر سیاسی سماجی حلقوں اور انسانی حقوق کی تنظیموں کا شدید تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے سیاسی سماجی حقوق اور حلقوں کا وزیر اعلیٰ پنجاب IG پنجاب سے مقدمہ خارج کرنے کا مطالبہ۔ ننکانہ صاحب سے ملک سجاد کی رپورٹ کے مطابق ضلع بھر میں پہلی ڈیجیٹل مردم شماری کا آغاز۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو مزمل الیاس نے ڈپٹی کمشنر کمپلیکس کو نمبر لگا کر باقاعدہ افتتاح کر دیا۔ ADCG محمد حنیف، AC اللہ توکل وٹو، نمائندہ مردم شماری عدنان اسلم اور دیگر افسران بھی اس موقع پر موجود۔ مردم شماری کی تکمیل کے لیے ہر محب وطن کو کردار ادا کرنا ہوگا۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو مزمل الیاس، مردم شماری آج سے شروع ہو کر 1 اپریل تک جاری رہے گی۔ جنگ سے آپ کو بتاتے چلے پہلی ڈیجیٹل مردم شماری کا افتتاح کر دیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر عبداللہ خرم نیازی نے عمارت کو پہلا نمبر لگا کر مردم شماری کا آغاز کیا۔ ضلع جنگ کو 2360 بلاکس میں تقسیم کیا گیا۔ 1502 کا عملہ کام کرے گا۔ 1611 ٹیبلٹس فراہم کیے گئے۔ 1318 بلاکس شور کوٹ میں 438، 18 ہزاری 278 جبکہ احمد پور سیال میں 326 بلاکس میں تقسیم 730، شور کوٹ میں 243، احمد پور سیال میں 181 جبکہ 18 ہزاری میں 154 اینومیریٹرز تعینات، 108 سپروائزر شور کوٹ میں 36، احمد پور سیال میں 25 جبکہ 18,000 میں 25 سپروائزر تعینات۔ ہارون آباد سے مظفر علی شہر کی رپورٹ کے مطابق نوجوان نے بدکرداری کے شعبے میں چھری کے وار سے اپنی چچی کو قتل کر دیا۔ پولیس نے ملزم کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا۔ تفصیلات کے مطابق ہارون آباد کے نواحی گاؤں 57 میں مقصود احمد نے بدکرداری کے شعبہ میں چھری سے وار کر کے اپنی چچی شاہدہ یاسمین کو قتل کر دیا۔ مقتولہ کے بھائی محمد اشرف کی مدیت میں مقدمہ درج۔ تفصیلات کے مطابق 17 سال قبل اس کی ہمشیرہ شاہدہ یاسمین کی شادی رمضان سکنہ 57 ہارون آباد کے ساتھ ہوئی جس کے بطن سے اس کی ایک 13 سالہ بیٹی کشمالہ ہے۔ رمضان روزگار کے سلسلہ میں دبئی میں مقیم ہے۔ CCPO لاہور بلال صدیق کمیانہ نے قذافی اسٹیڈیم لاہور میں ہونے والے لاہور قلندرز اور اسلام آباد یونائیٹڈ کے مابین کرکٹ میچ کے سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا۔ تفصیلات بتا رہے ہیں اظہر کاظمی۔ CCPO لاہور بلال صدیق کمیانہ نے قذافی اسٹیڈیم لاہور میں ہونے والے لاہور قلندرز اور اسلام آباد یونائیٹڈ کے مابین کرکٹ میچ کے سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر DIG آپریشنز افضال احمد کوثر سینئر پولیس افسران بھی ان کے ہمراہ تھے۔ CCPO لاہور بلال صدیق کمیانہ نے شہداء پولیس کے بچوں اور ورثاء سے ملاقات کی اور ڈولفن شہید اہلکار محسن کے بچے سے ہاتھ ملایا
اور شفقت کا اظہار بھی کیا۔ اس کے علاوہ انہوں نے لاہور قلندرز کے آنر عاطف رانا سے ملاقات کے دوران شہداء پولیس کے اہل خانہ اور بچوں کو PSL میچ دکھانے پر شکریہ ادا کیا، جبکہ لاہور قلندرز کی ٹیم کے کھلاڑیوں نے شہداء پولیس کی ٹی شرٹ پر دستخط کیے۔ لاہور قلندرز ٹیم کے کھلاڑیوں نے بینرز لہرانے پر شہداء پولیس کے ساتھ اظہار یکجہتی بھی کیا۔ اس موقع پر CCPO بلال صدیق کمیانہ اور DIG آپریشن افضال احمد کوثر نے شہداء پولیس کے بچوں میں تحائف بھی تقسیم کیے۔ کیمرہ مین محمد نذیر کے ساتھ اظہر کاظمی، آن نیوز TV لندن۔ SSP انویسٹیگیشن آفس قلعہ گجر سنگھ لاہور میں کیٹیگری کے اشتہاری ملزمان گرفتار کرنے والی ٹیموں کے اعزاز میں پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب کا مقصد بہترین کارکردگی دکھانے والے پولیس ٹیموں اور اہلکاروں کے مرال کو بلند کرنا ہے۔ تفصیلات بتا رہے ہیں اظہر کاظمی سے رپورٹ۔ SSP انویسٹیگیشن آفس قلعہ گجر سنگھ لاہور میں کیٹیگری A کے اشتہاری ملزمان گرفتار کرنے والی ٹیموں کے اعزاز میں پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب کا مقصد بہترین کارکردگی دکھانے والے پولیس ٹیموں اور اہلکاروں کے مرال کو بلند کرنا تھا۔ SSP انویسٹیگیشن لاہور ڈاکٹر انوش مسعود نے کیٹیگری A کے اشتہاری ملزمان کو گرفتار کرنے والی ٹیموں کے درمیان تعریفی اسناد تقسیم کی۔ تعریفی اسناد حاصل کرنے والوں میں انسپکٹر قمر ساجد، سب انسپکٹر گوہر اقبال، ASI توقیر اور دیگر ملازمین شامل تھے۔ اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ محنتی، ایماندار اور فرش شناس اہلکار محکمہ پولیس کے ماتھے کا جھومر ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ اہلکاروں کی حوصلہ افزائی مجموعی کارکردگی میں نکھار پیدا کرتی ہے، جبکہ عوام کی جان و مال کے تحفظ کو یقینی بنانے والے پولیس اہلکار شاباش کے مستحق بھی ہیں۔ SSP انویسٹیگیشن لاہور ڈاکٹر انوش نے انعام حاصل کرنے والے اہلکاروں کو مزید محنت کرنے کی ہدایت بھی کی۔ کیمرہ مین محمد نذیر کے ساتھ اظہر کاظمی، آن نیوز TV لندن۔ انویسٹیگیشن پولیس سٹی ڈویژن لاہور نے مختلف کارروائیوں کے دوران قتل، اندھے قتل اور ڈکیتی کی وارداتوں میں ملوث ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ ان خیالات کا اظہار SP انویسٹیگیشن سٹی نے اپنے دفتر میں الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا کے نمائندگان سے بات کرتے ہوئے کیا۔ تفصیلات جانتے ہیں اظہر کاظمی۔ انویسٹیگیشن پولیس سٹی ڈویژن لاہور نے مختلف کارروائیوں کے دوران قتل، اندھے قتل اور ڈکیتی کی وارداتوں میں ملوث ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ ان خیالات کا اظہار SP انویسٹیگیشن سٹی ڈویژن لاہور ڈاکٹر رضا تنویر نے اپنے دفتر میں الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا کے نمائندوں سے گفتگو کے دوران کیا۔ SP انویسٹیگیشن سٹی ڈاکٹر رضا تنویر نے بتایا کہ شادرہ میں شہری ذیشان کے اندھے قتل کی سنگین واردات میں ملوث اس کی بیوی مریم کو اس کے 3 ساتھیوں سمیت گرفتار کر لیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق دوران تفتیش گرفتار ملزمان نے بتایا کہ مقتول ذیشان کو اس کی بیوی مریم اپنے آشنا شان کے ساتھ مل کر قتل کروایا، جبکہ ملزم شان نے اپنے ساتھیوں ابرار اور ریحان کے ساتھ مل کر ذیشان کو راستے سے ہٹانے کے لیے فائرنگ کر کے قتل کر دیا اور سنگین واردات کے بعد موقع سے فرار ہو گئے تھے۔ انہوں نے کہا کہ انویسٹیگیشن پولیس شفیقہ آباد میں شہزاد کے اندھے قتل کی واردات ٹریس کر کے ملزم کو گرفتار کر لیا گیا، جبکہ اس اندھے قتل کے حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ ملزم کاشف عرف کنگ اور مقتول شہزاد آپس میں اچھے دوست تھے اور نشے کے عادی تھے۔ اس دوران ایک موقع پر نشہ کے حوالے سے ان دونوں میں لڑائی ہوئی۔ ملزم کاشف عرف کنگ نے لڑائی کا بدلہ لینے کے لیے آٹو رکشہ میں گیس بھروانے کے لیے کھڑے شہزاد کو گلے پر تیز دار آلہ مار کر قتل کیا اور موقع سے فرار ہو گیا۔ اس طرح انویسٹیگیشن پولیس شادرہ ٹاؤن نے جشن حضرت علی پر کیک کاٹنے کی تقریب میں 2 گروہوں میں فائرنگ کے دوران 2 بچوں کو قتل کیا، جبکہ 3 کو زخمی کرنے والے ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ ملزمان کی فائرنگ سے 6 سالہ منتظر مہدی اور 10 سالہ محبت بی بی جان بحق، جبکہ رضا اور سعید اور زعیم زخمی ہو گئے تھے۔ انویسٹیگیشن اسلام پورہ نے 8 سالہ احمد کو قتل کرنے والے ملزم ذیشان کو گرفتار کر لیا۔ ملزم نے دوران تفتیش بتایا کہ مقتول بچے کے والد سے گھر میں بیٹھ کر گھر کی بیٹھک کرایہ پر لے رکھی تھی۔ ملزم بعض وجوہات کی رنجش پر بچے کو ورغلا پھسلا کر ساتھ لے گیا اور بے دردی سے قتل کر دیا تھا۔ انویسٹیگیشن اسلام پورہ نے بینک سے رقم نکلوا کر آنے والے شہری کو گن پوائنٹ پر لوٹنے والے ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ ملزمان وقار احمد اور حیدر سے لوٹے ہوئے
25 लाख रुपए बरामद कर लिए गए। प्रेस कॉन्फ्रेंस के मौका पर एसपी इन्वेस्टिगेशन सिटी डिवीजन लाहौर डॉक्टर रजा तनवी समेत इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन और तफ्तीशी अफसरान भी मौजूद थे। कैमरामैन मोहम्मद नजीर के साथ अजहर काजमी, ऑन न्यूज़ टीवी लंदन। आगे बढ़ेंगे, आपको बताते चले जाली और महंगी खाद्य ज़रूरी अद्वियात बनाने और फरोख्त करने वालों से जंग। टास्क फोर्स ज़राअत पंजाब के संग टास्क फोर्स ज़राअत पंजाब का गैर कानूनी और ज़ायदुल मियाद ज़रूरी अद्वियात बनाने और बेचने वालों के खिलाफ कामयाब कार्रवाइयों का सिलसिला जारी। महकमा ज़राअत पेस्ट वार्निंग जिला टोबा टेक सिंह का कामयाब छापा। देखते हैं ब्यूरो चीफ नासिर सिद्दीक की इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, ज़ुनैन फातिमा ज़राअत अफीसर पीपी टोबा ने मोहम्मद असगर शाद असिस्टेंट डायरेक्टर ज़राअत पेस्ट वार्निंग टोबा टेक सिंह की ज़ेरे निगरानी बगैर क्वाइफ गैर कानूनी और ज़ायदुल मियाद ज़रूरी अद्वियात बेचने वालों के खिलाफ अल्लाह तवक्कल ज़रूरी कारपोरेशन बाईपास गोजरा रोड तहसील टोबा टेक सिंह में कामयाब कार्रवाई की, जिनके कब्जा से 2,53,850 रुपए से ज़ायदुल मालियत की 60 लीटर से गैर कानूनी और ज़ायदुल मियाद ज़रूरी अद्वियात बरामद करके 2 मुलज़मान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। मुलज़म आसिफ जवार रंगे हाथों गिरफ्तार। थाना सदर टोबा टेक सिंह में FIR दर्ज करवा दी गई है। तमाम ज़रूरी अद्वियात पुलिस के हवाले। महंगी और जाली ज़रूरी अद्वियात और खादों के मतलब अतला टास्क फोर्स ज़राअत पंजाब के फ़ोन नंबर 0329 55 539 पर SMS या व्हाट्सएप करके 24 घंटों में कार्रवाई होगी। कैमरामैन आसिफ के साथ मैं नासिर सिद्दीक, ऑन न्यूज़ टोबा टेक सिंह। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद न्यूज़ और अपडेट्स के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।